पावर कॉरिडोर्स में और ताकत के बड़े बड़े ऐवानों में अब ये बात गश्त सुनाई दे रही है कि लंदन का जो मुआहिदा है वो टूट चुका है और लंदन मुआहिदा अपनी मौत आप मर चुका। और अब इस बात का अंदाज़ा जाती उमरा और उसके मकीनों को भी हो चुका है कि अब मामलात आगे बढ़ते हुए लग नहीं रहे। ये बहुत सारी खबरें आपके साथ शेयर करेंगे। फिर ये कि एक जो सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ है, ये सब खदशात में और भी इजाफा कर देता है जब इमरान खान साहब पिछले 3 दिनों में 2 दफ़ा जनरल आसिम मुनीर साहब से बराह रास्त मुखातिब हो चुके हैं और उनको एक पैगाम जो है वो बार बार कन्वे कर रहे हैं। वो पैगाम ये है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और फ़ौज 2 अलग अलग चीज़ें नहीं हैं, इन दोनों को लड़वाया जा रहा है और पाकिस्तान के अवाम को और फ़ौज को एक दूसरे के सामने लड़वाया जा रहा है, सामने लाया जा रहा है। और इसके पीछे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की लीडरशिप या उनकी टीम नहीं है, बल्कि इसके पीछे वो लोग हैं जो कि नहीं चाहते कि पाकिस्तान के अवाम, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और फ़ौज के दरमियान अंडरस्टैंडिंग हो। लिहाजा वो अनासिर जो कि चंद हैं, गिनती के चंद लोग हैं जो ये सारा प्लान कर रहे हैं कि ऐसा माहौल बरकरार रखा जाए सोशल मीडिया पे, डिजिटल मीडिया पे, इलेक्ट्रॉनिक मीडिया पे और अदरवाइज भी और मुख्तलिफ तरीक़ों से ये बात बार बार कन्वे की जाती रहे और ऐसा माहौल बरकरार रखा जाए कि जे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और फ़ौज जो है वो उनको मद्दे मुकाबिल साबित किया जाए, एक दूसरे का दुश्मन ज़ाहिर किया जाए। तो ये जो चीज़ है ये देर आए दुरुस्त आए, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की लीडरशिप को ये बात समझ आ चुकी है कि कोई थर्ड पार्टी है जो ये सारा काम कर रही है और उसकी निशानदही अब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के अंदर से भी लोग कर रहे हैं और स्टैब्लिशमेंट के लोग भी कर रहे हैं। और DGISPR खुद ही प्रेस कॉन्फ्रेंस में ये कहते हुए पाए गए कि ये जो डिजिटल दहशतगर्दी है, ये जो अकाउंट्स हैं ट्विटर के, एक्स के, इसके पीछे कौन है, कहाँ बैठा है, कैसे ये सारी कैंपेन चलाई जाती है, कैसे मिलान किया जाता है, इसके बारे में वो कहते हैं हमें कुछ पता नहीं ये कौन लोग हैं। जब ये कहते हैं कि कुछ पता नहीं कौन लोग हैं, इसका मतलब है कि आपके पास भी मालूमात पूरी नहीं है। आप भी जो 1, 9 और 10 अप्रैल की दरमियानी शब से जो रिजीम चेंज ऑपरेशन और साइफर से जो लड़ाई चल रही है, आप भी जनरल बाजवा की उस साजिश का हिस्सा बन गए। इदारा भी उस साजिश की लपेट में आ गया जो जनरल बाजवा ने अपने ड्राइंग रूम में बैठकर वो साजिशों के ताने बाने बुने थे और वहाँ बैठ के वो बैरूनी बैरूनी प्लेयर्स को भी और अंदरूनी प्लेयर्स को भी गलत खबरें, गलत इन्फॉर्मेशन फैला के अपना उल्लू सीधा कर रहे थे। बहरहाल सूरत हाल इस वक्त ये है जी कि पाकिस्तान का हशर नशर हुआ है। पाकिस्तान का हशर नशर हुआ है और पाकिस्तान के हालात बहुत ही पतले हैं। और सबसे ख़तरनाक जो चीज़ है वो है कि जब गैर यकीनी की सूरत हाल हो और रियासत से और हुकूमत से और अपने मुल्क से एतमाद उठ जाए अगर उसके शहरियों का, ये बहुत ख़तरनाक काम है जी। और इस ख़तरनाक सोच को, इस ख़तरनाक परसेप्शन को नहीं ज़ाहिर होना चाहिए और पैदा ही नहीं होना चाहिए और ज़ाहिर भी नहीं होना चाहिए। लेकिन इस वक्त ये बवांगे दुहल ये सारी चीज़ें नज़र आ रही हैं कि पाकिस्तान के अवाम, पाकिस्तान के स्टूडेंट्स, पाकिस्तान के कारोबारी लोग, पाकिस्तान के ताजर लोग, ये सब के सब स्टूडेंट्स और सारे के सारे लोग जो हैं उनको नज़र आ रहा है, वो महसूस कर रहे हैं कि हालात बहुत ख़राब हैं पाकिस्तान के। और अगर यही फस्तायत अप्रोच जो है, यही फाशिस्ट अप्रोच जो है, ये अगर रियासत की आवाज़ है या रियासत का चेहरा है या रियासत का तशख़्ख़ुस है, तो फिर वो कहते हैं कि यहाँ पे रहना बहुत मुश्किल है और यहाँ पे सर्वाइव करना बहुत मुश्किल है, क्योंकि एक तरफ महंगाई है, बेरोज़गारी है और उसके बाद बिजली के बिल हैं और गैस के बिल हैं, पेट्रोल डीजल की कीमतें हैं और ज़राए आमदन सुकड़ रहे हैं, क़ुव्वत ख़रीद सुकड़ रही है और इधर ये जो आम रोज़मर्रा की ज़रूरियात हैं वही पूरी नहीं हो रही। तो वो कहते हैं कि ये भी हम बर्दाश्त कर लें, कौमी मफाद में और कौमी जज्बे के तहत हम ये भी बर्दाश्त करने के लिए तैयार हैं, लेकिन हम ये बर्दाश्त करने के लिए तैयार नहीं हैं कि हम अपने मुल्क में, अपने घर में अपने आप को गैर महफूज तस्वुर करें और कुछ पता ना हो कि कब किस वक्त पुलिस, रेंजर या पुलिस की वर्दी में या रेंजर की वर्दी में या सादा कपड़ों में
کب کس وقت ہمارے گھر کی دیواریں پھلانگ کر کوئی اندر آ جائے اور ہماری چادر چار دیواری کو پامال کرے اور ہماری بے توقیری کرے، خواتین کی بے توقیری کرے۔ یہ جو سوچ ہے، یہ جو احساس ہے، یہ بہت بڑھ چکا ہے پورے ملک میں، اور وہ کہتے ہیں کہ یہ جو عدم تحفظ کا احساس ہے، اس احساس کے ساتھ، ہم عدم تحفظ کے احساس کے ساتھ ہم یہاں نہیں رہنا چاہتے۔ یہ وہ خطرناک اور یہ بہت ہی تشویشناک صورتحال ہے جو کہ ہمارے ہر گھر تک پہنچ چکی ہے۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ واقعتاً اب یہ صورتحال ہے کہ کچھ پتہ نہیں ہوتا کسی کو بھی کہ کب اس کے گھر میں پولیس داخل ہو جائے، کب اس کے گھر میں سیکورٹی فورسز داخل ہو جائیں، کب اس کے گھر میں انٹیلیجنس ادارے کے لوگ داخل ہو جائیں اور کس روپ میں داخل ہو جائیں، کسی کو کچھ پتہ نہیں ہوتا۔ تو اس لیے وہ یہ کہتے ہیں کہ ہم اس احساس کے ساتھ، اس ماحول کے ساتھ، ہمارے بچے، ہماری خواتین یہاں نہیں رہ سکتی اور ہم سروائیو نہیں کر سکتے۔ روکھی سوکھی کھا لیں گے، ہم چلتے ہیں باہر، کم از کم یہ تو ہوگا نا کہ ہمیں کوئی پوچھے گا نہیں، جب ہم کوئی غلط کام کریں گے تو پوچھے گا، صرف پولیٹیکل وکٹمائزیشن یا پولیٹیکل ایفیلیشن کی وجہ سے ہمیں کوئی ہماری زندگی برباد نہیں کرے گا۔ یہ بہت ضروری چیز ہے جو کہ ہو رہی ہے، کیونکہ آپ کے سامنے میں رکھتا ہوں ایک خبر، اور یہ ہے امیگریشن اور پاسپورٹ کے ڈائریکٹر جنرل مصطفیٰ جمال قاضی نے یہ بات کہاں بتائی ہے؟ سینٹ میں بتائی ہے، یعنی کہ ہمارے ایوان بالا جو ہے وہاں پہ گورنمنٹ کے خود ڈی جی امیگریشن اینڈ پاسپورٹ جو ہیں وہ بتا رہے ہیں کہ اس وقت پاسپورٹس کی ڈیمانڈ جو ہے وہ کیا ہے۔ وہ کہتے ہیں کہ بیرون ملک کیٹیگری میں کوئی بیک لاگ نہیں ہے، یعنی کہ باہر جو اوورسیز پاکستانیز ہیں ان کے پاسپورٹ بنانے میں یا ادھر سے کوئی پاسپورٹ بنانے کی نہیں آ رہی ڈیمانڈ آ رہی ہے، اور اگر آ رہی ہے تو ہم ان کو پورا کر رہے ہیں، لیکن تقریباً 1,65,00,000 وہ کہتے ہیں جی 1,65,00,000 درخواستیں نارمل کیٹیگری میں زیر التوا ہیں۔ 1,65,00,000 پاکستانی اپنا پاسپورٹ بنوانے کے لیے وہ فیسیں جمع کروا چکے ہیں اور وہ پاسپورٹ کے منتظر ہیں۔ 1,65,00,000 پاکستانی کا مطلب ہے 1,65,00,000 گھرانے، جو کہ پاسپورٹ کس لیے بنایا جاتا ہے؟ پاسپورٹ بنایا جاتا ہے کہ میں نے ملک سے باہر جانا ہے، اس لیے پاسپورٹ کوئی بھی شہری حاصل کرتا ہے۔ تو ہمارے ملک میں جس ملک میں 1,65,00,000 درخواستیں نارمل کیٹیگری کی زیر التوا ہیں اور جو ایگزیکٹو کی ہیں وہ اس کے علاوہ ہیں، اور لوگ جو ہیں وہ پاسپورٹ کی تلاش میں مارے پھر رہے ہیں، اور ہر کوئی چاہتا ہے کہ ہمیں فوری طور پہ ہمیں پاسپورٹ ملے۔ اور میں آپ کو انفارمیشن کی بنیاد پہ بتا رہا ہوں کہ یہ جتنے بھی پاسپورٹ بنوا رہے ہیں لوگ، یہ اپنی جمع پونجی داؤ پہ لگا کے اور اپنا گھر بار بیچ کے، گاڑیاں واڑیاں بیچ کے وہ پیسے لے کے بیٹھے ہیں، اور وہ انتظار میں ہیں کہ ہمارا کہیں نہ کہیں سے کوئی ویزا آئے اور ہم یہاں سے اڑ جائیں اپنے تمام تر کیپٹل کے ساتھ، کیونکہ باہر جا کے ہم محنت کریں گے اور اس محنت کا ہمیں صلہ ملے گا، اور یہاں پہ ہمیں صلہ نہیں مل رہا اور حالات خراب سے خراب تر ہوتے جا رہے ہیں۔ ایک سال میں پاسپورٹ، پچھلے ایک سال میں نہیں، پاسپورٹ صرف ڈپارٹمنٹ نے 45 ارب روپے کمائے ہیں۔ تو اس سے آپ اندازہ کر سکتے ہیں کہ پاکستان سے فلائی کرنے والے کتنے لوگ ہیں جو کہ باہر جا رہے ہیں۔ اور شناختی کارڈ، اسی طریقے سے شناختی کارڈ ہیں، وہ بھی 1,58,00,000 جو ہیں وہ شناختی کارڈ والے لوگ ہیں۔ تو یہ ساری کی ساری چیزیں اس وقت چل رہی ہیں جی۔ یہ تو میں نے آپ کو بتایا۔ پھر آپ چلے جائیں فارن آفس کے باہر، دفتر خارجہ اسلام آباد کے باہر، اور وہاں پہ جو ڈگریز اور دستاویزات جو کرواتے ہیں تصدیق، وہاں پہ ہزاروں لوگ ہوتے ہیں، سینکڑوں نہیں، ہزاروں لوگ ڈیلی کی بنیاد پہ وہاں پہ پائے جاتے ہیں، جو کہ اپنے کاغذات، اپنے دستاویزات، اپنی ڈگریز، اپنی تعلیمی اسناد وہ اٹیسٹ کروا رہے ہوتے ہیں، ایکسپیرینس سرٹیفکیٹ، وہ بھی باہر جانے کے لیے۔ جب کوئی باہر جاتا ہے تو اس کو یہ اس چیز کی ضرورت پڑتی ہے۔ تو یہ تو ہے ہمارا حال ہو چکا ہے، پاکستان کے اندر ہماری جڑیں جو ہیں وہ کھوکھلی ہو رہی ہیں۔ اسی لیے عمران خان صاحب ان ساری سچویشن کو بتا رہے ہیں۔ جنرل عاصم منیر کے نام انہوں نے پہلے عمر ایوب کے ذریعے پیغام بھجوایا،
اور کل انہوں نے اپنی بہنوں کے ذریعے اوپن کھلا پیغام عاصم منیر صاحب کے نام بھجوایا کہ جناب والا معاملات بہت خراب ہیں، ملک کی حالت ٹھیک نہیں ہو رہی، اور یہ حقیقت ہے۔ SIFC جو بنائی تھی اس میں کوئی سرمایہ کاری نہیں آ رہی، کچھ نہیں آ رہا، کوئی ملک سرمایہ کاری کرنے کے لیے تیار نہیں ہے۔ کافی تفصیلات میں پچھلے ویلاگ میں دے چکا ہوں، وہ ضرور سن لیجئے گا۔ تو یہ صورتحال چل رہی ہے۔ ان حالات میں عمران خان صاحب جناب عاصم منیر کو بار بار پیغام بھیج رہے ہیں، اور پچھلے ایک ہفتے سے ان کا لب و لہجہ عمران خان صاحب کا وہ بہت پازیٹیو ہے، اور پازیٹیو اس سینس میں کہ وہ اب ایگریسو نہیں ہیں، بلکہ ان کو یہ احساس دلانے کی کوشش کر رہے ہیں کہ حالات اچھے نہیں ہیں پاکستان کے، پاکستانی عوام کے، لہذا آپ مسلم لیگ نواز اور پیپلز پارٹی کے ایجنڈے کو یا ان کے پلان کو تو مت کریں، اس کا حصہ مت بنیں، کیونکہ وہ نہیں چاہتے کہ فوج اور پاکستان کے عوام، فوج اور پاکستان تحریک انصاف یہ آپس میں ایک دوسرے کے ساتھ مل بیٹھ کے آگے بڑھیں۔